بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورس. ویورس بہت سے دوستوں کی فرمائش تھی ویلاگ بنائیں، ننکانہ صاحب کی طرف ٹریول کیا، رستے میں ہمیں یہ چیز نظر آئی، بہت پیارا سا بنا ہوا ہے. تو ہم نے آج کوشش کی ہے آپ کے لیے، آپ کو بیک گراؤنڈ میں صوفی شاعر کا عارفانہ کلام بابا شاہ حسین کی کافی چوہدری محمد منیر صاحب کی آواز میں سنائی دے گی، جس میں وہ اپنے پیر، اپنے مرشد، اپنے گرو کی طرف اپنی کیفیت اور اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویلاگ بہت پسند آئے گا. موئے نمکن وکان
ਸਾਰਾ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਬਾਅਦ ਚ ਵਰਿਆ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਹੀ ਕਿਲੇ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਤਲਬ करते हैं आपको हमारा आज का ये व्लॉग पसंद आएगा जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज़।